درود و سلام و نبی آخر الزمان محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا ہے، جنہوں نے ہم آپ کو دین اسلام کی ہر وہ بات بتائی سکھلائی جس کا تعلق اللہ کی عبادت سے تھا، ہمارے اور آپ کے معاملات سے تھا، ہماری اپنی روزمرہ کی زندگی کے اخلاق اور آداب سے تھا، اور ہماری اور آپ کی دنیا کی بہتری اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی سے تھا۔ حاضرین جمعہ، دو تین دن کے اندر رمضان المبارک کا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ انعام ہے، جس کسی کو ملے، جس کسی کو نصیب ہو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا تحفہ ہے۔ ماہ رمضان نیکیوں کا موسم ہے، ماہ رمضان نیکیوں میں اضافہ کرنے اور اپنے اجر و ثواب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک زیادہ سے زیادہ اونچا مقام حاصل کرنے کا یہ موسم ہے۔ میری اور آپ کی زندگی سے کئی رمضان گزر چکے ہیں، اور اللہ کی توفیق ہوگی تو آنے والا رمضان یا اس کے بعد کے رمضان بھی میری اور آپ کی زندگی میں مجھ کو ملیں گے انشاءاللہ۔ لیکن جو بات مجھ کو اور آپ کو ماہ رمضان کے آنے سے پہلے سوچنی چاہیے، ماہ رمضان کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو یاد دلانی چاہیے، وہ یہ ہے کہ رمضان کا یہ موسم جیسے آتا ہے ویسے گزر بھی جاتا ہے، نہ ہماری اپنی مرضی سے ہم اسے بلا سکتے ہیں، نہ اپنی خواہش کے مطابق اسے روک سکتے ہیں۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر ہے کہ جب اس کا وقت آتا ہے تو وہ شروع ہوتا ہے، اور جب وقت ہو جاتا ہے تو وہ گزر جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ جو بات میرے اور آپ کی یاد رکھنے کی ہے، سمجھنے کی ہے، وہی کہ میری اور آپ کی زندگی میں آنے جانے والے یہ موسم نیکیاں کمانے کے لیے مناسبتیں یا رمضان المبارک کا یہ مہینہ اگر صبح اور شام کی طرح صرف آتا اور جاتا رہے تو دنیا میں اس سے زیادہ، آپ سے زیادہ بدقسمت کوئی انسان نہیں ہو سکتا۔ اگر رمضان کا مہینہ آئے اور گزر جائے، رمضان کا مہینہ آئے اور ایسے گزر جائے کہ بہت ساروں کو پتا بھی نہ چلے، ہم خود یہ شکایت کریں کہ بھائی رمضان آیا بھی گزر بھی گیا، ہم عبادت نہ کر سکے، ہم اللہ تعالیٰ کے پاس دعا نہ کر سکے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس مہینے کی ہم نے قدر نہیں کی، ہم نے اس مہینے کی اہمیت کو نہیں پہچانا۔ اور یہ بات خاص طور پہ یاد رکھنا، اور مناسبتیں اگر ہاتھ سے جاتی ہیں تو وہ بھی افسوس کی بات ہے، لیکن رمضان کا مہینہ ایسے ہی آئے اور گزر جائے تو یہ انتہائی افسوس کی بات ہے۔ اس لیے انتہائی افسوس کی بات ہے کہ نبی علیہ السلام نے ایسے انسان پر بڑا افسوس کیا ہے، ایسے انسان پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے ناکامی کی خبر دی ہے، جس انسان پر رمضان کا مہینہ آئے اور ایسا ہی گزر جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رغم انفو، اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو، اس آدمی کی ناک مٹی میں مل جائے، وہ آدمی ذلیل ہو جائے کہ جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنے حق میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کا فیصلہ نہ کروا سکے۔ رمضان کا مہینہ آیا اور گزر گیا، ہم اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے سامنے اگر اپنی مغفرت کا سامان نہیں کیا، اللہ کو راضی کر کے اپنے حق میں مغفرت کا پروانہ نہیں حاصل کیا، تو ہم سے زیادہ بدقسمت کوئی نہیں، ہم سے زیادہ ناکام و نامراد کوئی نہیں۔ رغم انفو، اس آدمی کی ناخواہ کا روح ہو یا وہ آدمی ناکام و نامراد ہوگا، یہ اللہ
کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی بات ہے. اس لیے یہ بات مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ میں رمضان صرف یہ مناسبت نہیں کہ کمالیہ تو کمالیہ ورنہ صرف نیکیاں کمانے سے محروم رہ گئے. نہیں, اس میں اگر ہم اور آپ نے اپنے آپ کے لیے مغفرت کا فیصلہ نہ کروایا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی نظر میں قابل مذمت لوگ ہیں. ہماری اور آپ کی مذمت ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک, ہمارے اور آپ کا مقام اللہ کے نزدیک وہ ہے کہ جن کی حالت پہ افسوس کیا جائے. بھائیوں, ماہ رمضان کو اپنے لیے مغفرت کا مہینہ بنانا, ماہ رمضان میں اپنے لیے مغفرت حاصل کرنے کی فکر کرنا, یہ رمضان المبارک کا سب سے اہم پیغام ہے جو رمضان سے پہلے مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. رمضان سے پہلے مجھ کو اور آپ کو جو رمضان کی حیثیت شناخت پہچان یاد رکھنی چاہیے وہ یہی کہ یہ مغفرت کا موسم ہے جو مجھ تک چل کر آ رہا ہے. اب میرا یہ کام ہے کہ میں اپنے حق میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کا پروانہ حاصل کروں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی بات کی طرف توجہ دیتے ہوئے فرقت توجہ دلاتے ہوئے فرمایا, آپ نے کہا وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ, کہ اس مہینے میں جہنم سے آزادی کے پروانے دیے جاتے ہیں, جہنم سے لوگوں کو آزادی دی جاتی ہے, جن کے حق میں جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہے ان کے حق میں اس مہینے میں یہ لکھا جاتا ہے کہ ہم انہیں جہنم سے آزاد کر رہے ہیں. سبحان اللہ, آپ اور میں اپنی زندگی کے اندر ہمارے اور آپ کے جو اعمال ہوں گے اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ کے پاس یا تو جنت میں درجے پائیں گے یا پھر جہنم کے اندر بھیجے جائیں گے. لیکن اس مہینے کی یہ مناسبت ہے, یہ موقع ہے کہ میرے اور آپ کے اعمال اللہ نہ کرے اگر ایسے رہے ہیں کہ ہم نے اپنے اعمال سے جنت کمانے کے بجائے جہنم کما لی, ہم نے اپنے اعمال سے رب کو راضی کرنے کے بجائے اسے ناراض کیا, اور اس نے میرا اور آپ کا مقام اگر جہنم کے اندر لکھ دیا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے اس مہینے کی ہر رات اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بدقسمت لوگوں کو خوش قسمت بناتے ہیں, ایسے جہنم کے مستحق قرار پائے لوگوں کو جہنم سے آزادی دیتے ہیں, ایسے لوگوں کو جو جہنمی قرار پا چکے ہیں جہنم سے آزاد کرتے ہیں. وَذَلِكَ كُلَّ لَيْلَةٍ, اور یہ ماہ رمضان کے ہر رات میں ہوتا ہے. سبحان اللہ, ہمارے اور آپ کی زندگی کے اندر آنے والا یہ جو موسم ہے, ایک مہینہ ہے, 29 یا 30 راتیں ہیں, 29 یا 30 دن ہیں. اگر مغفرت کا پروانہ حاصل کرنے کی بات کی جائے, اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت حاصل کرنے کی بات کی جائے تو سب سے بڑا موقع یہ ہے کہ اس مہینے کی راتوں کی ہم اور آپ قدر کریں اور ان راتوں میں اپنے لیے مغفرت کی دعا کریں, خوب اللہ تعالیٰ سے مانگیں. دیکھو ایک بات یاد رکھو, قرآن مجید نبی علیہ السلام نے بہت بڑی بات یہ بیان فرمائی ہے کہ دنیا میں ہر انسان سے آپ اگر مانگتے ہیں تو مانگنے پر وہ آدمی ناراض ہوتا ہے, آپ سے ظاہر نہ کرے آپ کے سامنے لیکن دل میں محسوس کرتا ہے. آپ کا کتنا ہی جگری دوست ہو, آپ کا کتنا ہی قریبی ہو, آپ کا کتنا ہی عزیز ہو, پہلی مرتبہ دے گا ہو سکتا ہے خوشی سے دے, دوسری مرتبہ آپ مانگیے ہو سکتا ہے دے دے, تیسری مرتبہ ہو سکتا ہے دل میں برا محسوس کرے اور دے دے, اور چوتھی یا پانچویں مرتبہ ہو سکتا ہے شکل سے بھی اس کی ناپسندیدگی کا اظہار ہو, اور اللہ نہ کرے ایسا بھی موقع ہے کہ آپ کسی کے سامنے مانگے تو اس کو اتنا برا لگے کہ منہ پر ہی وہ آپ کو نہ کہہ دے. یہ انسانوں کا معاملہ ہے کہ آپ جتنا اس سے مانگتے جاتے ہیں اتنی ہی زیادہ اس کے دل سے آپ کو اترتے جاتے ہیں, اس کے سامنے آپ کی حیثیت گھٹتی چلی جاتی ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ انسانوں کے بالکل برعکس ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے سے اس وقت ناراض ہوتے ہیں جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا نہیں ہے. جو نہیں مانگتا اس بندے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں, اور اس کے مقابلے میں جو بندے اپنا دامن پھیلاتے ہیں اللہ سے معافی مانگتے ہیں, اللہ سے طلب کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے سوالی بن کر جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے بھکاری بن کر جاتے ہیں, ایسے بندوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ محبت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو ایسے بندے پسند ہیں جو اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر مانگتے ہیں. سبحان اللہ, آپ احادیث میں پڑھ کر دیکھیں نماز تہجد کے وقت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بیان فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان دنیا پہ اتر کے آتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ
تعالیٰ پہلے آسمان پر اتر کر آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہل من مستغفر فاستجیب لہ او فاغفر لہ، ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ آج میں اسے معاف کر دوں. لینے والوں کے لیے بھیڑ نہیں لگنے کی بات ہے، یہ دینے والا خود آ کر پوچھ رہا ہے کہ کس کو چاہیے میں مغفرت دینے کے لیے تیار ہوں. عزیزِ گرامی، ایک بات یاد رکھو، ماہ رمضان کے ایک منظر ہم اور آپ دیتے ہیں. وہ منظر کیا ہے؟ اگر کسی کو پتا چلے غریب غربا جو ہمارے سماج میں، حالانکہ ان میں سے بہت سارے غریب بھی نہیں، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو سمجھ لیا ہے اس لیے وہ بھیک مانگنے کی زندگی کو بھی برداشت کرتے ہیں، لیکن جو غریب غربا ہے اگر ان کو پتا چل جائے کہ کوئی صاحب ثروت اناج تقسیم کرنے والا ہے، یا کوئی صاحب ثروت لباس کپڑے تقسیم کرنے والا ہے، کوئی صاحب ثروت کچھ پیسہ لوگوں میں بانٹنے والا ہے، ماہ رمضان میں اپنی نمازیں چھوڑ کر اپنی عبادتیں چھوڑ کر اس کے دروازے پہ بھیڑ لگائے کھڑے ہوتے ہیں، اس لیے کہ انہیں پتا ہے یہاں سے مایوسی نہیں، کچھ نہ کچھ تو یہاں سے ملے گا. سبحان اللہ، یہ ظاہری دنیا دیکھنے والی، یہ ظاہری آنکھیں اگر یہ منظر دیکھ سکتی ہیں تو بتاؤ رب ذوالجلال پہلے آسمان پہ اتر کر آئے اور کہے کہ کوئی ہے مانگنے والا کہ میں اسے دے دوں، کوئی ہے مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اسے مغفرت دے دوں، اور ہم اور آپ بھیڑ نہ لگائیں، ہم اور آپ اس کے سامنے حاضری نہ دیں، اپنا دامن نہ پھیلائیں. ہم اگر اس سے نہ مانگیں تو ہم سے زیادہ بدقسمت اور محروم کون ہو سکتا ہے؟ یہ ہر رات ہوتا ہے، ہر رات کے آخری حصے میں ہوتا ہے، یہ رمضان میں بھی ہوتا ہے، غیر رمضان میں بھی ہوتا ہے، لیکن رمضان کے بارے میں نبی علیہ السلام نے مزید ایک بات یہ بیان فرمائی ہے کہ اس رات خاص طور پر صرف عام مغفرت کی بات ہی نہیں، وہ جو جہنمی بن چکی، وہ جن کے نصیب میں جہنم لکھ دی گئی ہے، اللہ تعالیٰ اپنی تقدیر، اپنی لکھی تقدیر کے فیصلوں کو مٹا دیں، اللہ تعالیٰ اپنی لکھی تقدیر کے فیصلوں کو بدلتے ہیں، وہ جو جہنمی ہے انہیں جنتی بناتے ہیں، انہیں جہنم سے نجات دے کر جنت میں بھیجتے ہیں. میرے بھائیوں، آج ضرورت اسی کی ہے کہ ہم اور آپ اپنے ماہ رمضان کو مغفرت کا مہینہ بنانے کی فکر کریں. ہم اپنے مہینے کو جو رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اس میں اپنے لیے مغفرت کا پروانہ حاصل کرنے میں ذرا برابر کوتاہی نہ کریں، بلکہ یہ رمضان ایسا گزرنا چاہیے، میرا آپ کو یہ رمضان کچھ ایسا گزرنا چاہیے کہ رمضان کا مہینہ گزرتے گزرتے نہ صرف یہ کہ رب کی مغفرت حاصل کرنے والے بن جائے بلکہ رب ذوالجلال کے محبوب بن جائے، رب ہم سے محبت کرنے لگے. میرے بھائیوں، یاد رکھو، ہم اور آپ اگر اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کرنے والے ہو جائیں، میں اور آپ اگر اللہ تعالیٰ سے سچی محبت کرنے والے ہو جائیں تو ہم بڑے خوش قسمت انسان ہیں، بڑے خوش قسمت انسان ہیں. اور یقین مانے، اللہ سے سچی محبت نصیب ہو جائے، دنیا کے اندر ایک ایسا مزہ مجھ کو اور آپ کو ملے گا جو مزہ دنیا کی کسی اور چیز کے اندر نہیں ملے گا. ہم خوش قسمت بھی ہیں، ہم اس دنیا کے اندر سب سے مزیدار زندگی جینے والے بن جائیں گے اگر میں اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے والے بن جائیں. ایک مثال کے ذریعے بات کو واضح کرتا ہوں. آپ اور میں اپنے پاس دولت رکھتے ہیں، کھانا پینا ہے، پیسہ ہے، کپڑا ہے، سب کچھ ہے، ہم اپنی سہولت کے مطابق کھاتے ہیں، ان سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں، ان کی لذت کو محسوس بھی کرتے ہیں، اچھا کھاتے ہیں، اچھا پہنتے ہیں، اچھی چیزوں میں استعمال کرتے ہیں اور ان کی لذتوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، خوشی محسوس کرتے ہیں. لیکن آپ اور میں یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ جن سے ہمیں محبت، ہم جن سے محبت کرتے ہیں، کبھی کبھار خود نہ کھا کر ان کو کھلانے میں ایک الگ مزہ ہے، خود نہ پہن کر ان کو پہنانے میں ایک الگ مزہ ہے، خود پر نہ لوٹا کر ان پر لوٹانے میں ایک الگ لذت ہے. آپ اپنی اولاد سے اگر محبت کرتے ہیں، یہ تجربہ والدین کو ہوتا ہے کہ خود نہ کھا کر بسا اوقات بچوں کو کھلانے میں ایک عجیب مزہ اللہ نے رکھا ہے. آپ اگر اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں، اپنی ضرورتوں کو محدود کر کے والدین کی ضرورت کو پورا کرنے میں ایک الگ مزہ آپ کا ہے. آپ اگر اپنے دوست سے عقیدت محبت رکھتے ہیں، خود کھانے کے ساتھ یا خود نہ کھا کر اپنے دوست کو کھلانے پلانے کا بھی ایک مزہ ہے. اور جو لوگ ان چیزوں کا تجربہ رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ خود کے لیے جینے سے زیادہ مزہ دوسروں کے لیے جینے کے اندر ملتا ہے. یہ اس دنیا کی معمولی محبتیں ہیں، یہ دنیا کی وقتی محبتیں ہیں، یہ وہ محبتیں ہیں جب موت کے ساتھ یا علی الاقل محشر کے میدان میں ختم ہو جائے گی. ان محبتوں کا اگر یہ کمال ہے کہ خود پہ نہ خرچ کر کے ان محبتوں پہ خرچ کر کے ان محبتوں پہ اپنا لٹا کر
हमें मजा मिलता है तो सोचो रबुलजलाल से सच्ची और अच्छी मोहब्बत हो जाए, रबुलजलाल से वाकई मुझको और आपको मोहब्बत हो जाए, तो हम और आप कैसी लज्जत इस दुनिया के अंदर महसूस करेंगे, कैसा मजा मुझको और आपको आ सकता है अगर अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत करने लग जाए। और इसी मोहब्बत का, इसी मजे का कमाल ये भी है कि हम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते करते उस मुकाम पर पहुंच जाए जहां अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत करने लग जाए। ये हम कभी सोचते नहीं कि ये भी एक मैदान है कि जहां सबसे पहले हमें मुकाबला आपस में करना है कि अल्लाह ताला से सबसे बढ़कर मोहब्बत करेंगे, कोई हमसे ज्यादा अल्लाह से मोहब्बत ना करे, इतनी मोहब्बत अल्लाह से करेंगे। और वही ये भी सोचना कि हम ऐसे बन जाएंगे, इतने ज्यादा अच्छे बनने की कोशिश करेंगे कि आसमान वाला अगर मुझसे और आपसे मोहब्बत करने लग जाए, यही जिंदगी का मकसद है, जिंदगी में ये भी एक करने का काम है, इसके भी हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए, ये हम और आप नहीं सोचते। लेकिन मेरे भाई ये जो रमजान की मुनासिबत आ रही है, ये जो मौका आ रहा है, माह रमजान जो आ रहा है, ये मौका है कि हम इस ख्याल को अपने दिल में बिठाएं और इस ख्याल को दिल में बिठाकर इस मकसद को हासिल करने के लिए कोशिश करें। हम कोशिश करें कि हमारी इबादतें, हमारी बंदगी, हमारी फरमा बरदारी अल्लाह ताला के लिए, हमारी रियाजत, हमारी अपनी इबादत, जो कुछ हम करें वो दिन ब दिन मुझको और आपको अल्लाह ताला से करीब करती चली जाए और करीब करते करते हमें उस मुकाम पर पहुंचा दे जहां आसमान वाला मुझसे और आपसे मोहब्बत करने लग जाए। इस रमजान के महीने को ऐसा रमजान बनाने की कोशिश करो कि जहां अल्लाह ताला मुझसे और आपसे मोहब्बत करने लग जाए। यकीन मानो हमारी कोई हैसियत नहीं, हमारी कोई वकत नहीं, हमारा कोई वजन नहीं, हमारी क्या हैसियत है रब्बुल जलाल की जब हम बात करें। हम हकीर सी मखलूक हैं, हम पल पल उसके मोहताज हैं, हम जर्रे जर्रे में उसके पाबंद हैं, हमारा निकला हुआ सांस वापस नहीं जा सकता अगर उसका बंदो करम ना हो, और अंदर गया हुआ सांस बाहर नहीं निकलेगा अगर उसकी इजाजत ना हो, पानी का एक घोंट नसीब नहीं होगा अगर वो ना चाहे, और एक मुंह एक निवाला भर अनाज मेरे और आपके पेट तक ना जाए अगर उसकी मर्जी ना हो। हम अपनी जिंदगी में, अपने वजूद से लेकर अपनी जिंदगी, अपनी बका, हर चीज में उसके मोहताज हैं, हम फकीर हैं, हम फकीर हैं, हम भिखारी हैं उसके, हम हाजतमंद हैं उसके, और वो बेनियाज है। लेकिन फिर भी वो ये कहता है कि तुम अगर इस काबिल बन जाओ, तुम अगर इस काबिल बन जाओ तो सातों आसमानों के ऊपर से मैं तुमसे मोहब्बत करूंगा, सुब्हानअल्लाह, वो हमसे मोहब्बत करेगा, अल्लाह ताला मुझसे और आपसे मोहब्बत करेगा। कब? शर्त ये कि हम और आप वैसे बनने की कोशिश करें। कैसे बन सकते हैं हम और आप, कैसे इस रमजान के महीने में हम और आप अल्लाह के महबूब बन सकते हैं? मैंने पहली बात आपके सामने यही कही ना कि इस महीने को मगफिरत का महीना बना लो, इस महीने को अपने लिए माफी का महीना बना लो, मगफिरत का परवाना हासिल करने वाले बन जाओ। उसका रास्ता नबी अलैहिस्सलाम ने बताया। लेकिन अभी दूसरी जो बात बता रहा हूं कि अल्लाह ताला के महबूब बन जाओ, रब के चहीते बन जाओ, रब जिससे मोहब्बत करे वैसे बन जाओ, इसका रास्ता क्या है? नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से उसका रास्ता नकल करते हुए बयान फरमाया। हदीस कुदसी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वमा अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि वमा तकर्रब इलैय अब्दी बिशै अहब्ब इलैय मिम्मा अफ्तरतुहु अलैह। अल्लाह ने फरमाया कि मेरा बंदा, मैंने उस पर जो फराइज आयद किए हैं, जिन बातों को फर्ज करार दिया है, उन बातों पे अमल करके, उन फराइज को अदा करके मुझसे करीब होता है, तो जितना मेरा महबूब मेरा चहीता बनता है उतना ज्यादा कोई और काम करके मेरा महबूब नहीं बन सकता। सबसे पहली बात, हदीस कुदसी में अल्लाह ताला ने कहा कि शरीयत इस्लामिया में आप पर जो फराइज हैं, जो फर्ज इबादतें हैं, जो फर्ज हुकूक आप पर फर्ज किए गए, जो आपके ऊपर फराइज और वाजिबात, जो जिम्मेदारियां हैं, इन जिम्मेदारियों को अदा करोगे, एक जिम्मेदारी भी अदा होगी, आसमान वाला तुमसे मोहब्बत करेगा। रब की मोहब्बत को हासिल करने का सबसे बेहतर रास्ता यह है कि फराइज की पाबंदी करो, फराइज का एहतमाम करो, फराइज को हाथ से जाने ना दो, फराइज छूटने ना पाए, फराइज में खलल ना आने पाए, फराइज में कमी ना होने पाए, फराइज मेरी और आपकी जिंदगी में हम और आप पूरे एहतमाम के साथ अपनाए। इसलिए कि इन फराइज को अदा करके बंदा अल्लाह से जितना करीब होगा, किसी और जरिए से अल्लाह ताला से उतना करीब नहीं होगा।
اور آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا يَزَالُ الْعَبْدُ يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ اور بندہ برابر مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے، بندہ مجھ سے قربت بڑھاتا جاتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں جس قدر زیادہ سنتوں کی اور نوافل کی وہ پابندی کرتا ہے۔ یعنی یہ بات ہوئی کہ فرائض کی پابندی کے بعد دوسرے نمبر پر جو کام کرنا چاہیے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں مسنون قرار دی، جو سنتیں اللہ تعالیٰ نے متعین فرمائی، چاہے نمازوں کے اندر بات کریں تو سنن رواتب یا سنن غیر مؤکد، دونوں ہی قسم کی سنتیں، یا ہم بات کریں صدقات و خیرات میں، یا اللہ تعالیٰ کے ذکر میں، قرآن کی تلاوت میں، یہ جو نفل عبادتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں ان نوافل کی پابندی کثرت سے کریں تو کیا ہوگا؟ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ بندہ جب برابر اللہ سے قریب ہوتا جاتا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ سادہ سا راستہ، اور سیدھا راستہ، زیادہ لمبی چوڑی بات نہیں، صرف ایک لفظ میں کہیں تو اس حدیث میں اللہ نے یہ کہا ہے کہ تم فرائض کی پابندی کرو، نوافل کو کثرت سے انجام دو، میں تم سے محبت کرنے لگ جاؤں۔ معلوم یہ ہوا کہ رمضان کے مہینے کو اللہ کی محبت کے حصول کا مہینہ ہم بدل سکتے ہیں، ہم اس مہینے کو ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے ہی کریں، اللہ ہم سے محبت کرے، ایسا مہینہ اپنے حق میں بنا سکتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ ہم اور آپ اس مہینے کے اندر، اس زندگی کے اندر پورے فرائض کی پابندی کریں اور فرائض کے ساتھ ساتھ سنتوں کا بکثرت اہتمام کرنے کی کوشش کریں۔ ہمارے اور آپ کے سماج میں کیا ہوتا ہے، بعض لوگ ایسا ہوتا ہے کہ شیطان بھی بڑا عجیب کھیل کھیلتا ہے ہمارے ساتھ، کبھی کبھار ہم سنتوں کے پابند ہوتے ہیں لیکن فرائض میں خلل کے بعد ہم سنتوں کی پابندی کرتے ہیں، نماز میں 2 رکعت 3 رکعت پیچھے کی امام کے ہم مصروف رہتے ہیں، اس کے بعد ہم سنتوں کے اپنی پابندی کرتے ہیں، نماز فجر کی مثال کے طور پر نماز پڑھتے ہیں لیکن سنتیں بعد میں پڑھی جاتی ہیں، جو بھی راستہ ہو فرائض میں کوتاہی کر کے سنتوں کی پابندی کی جاتی ہے، اور کبھی شیطان یوں بھی انسانوں کو بہکاتا ہے کہ وہ فرائض ادا کر لیتے ہیں، سنتوں کا اہتمام ان کی زندگی میں نہیں ہوتا۔ اللہ نے یہ کہا ہے کہ فرائض کی پابندی کرو، سنتوں کا اہتمام کرو، فرائض کے ساتھ سنتیں اگر ساتھ ساتھ چلی نا تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے اور مجھ سے محبت کرنے لگے گی۔ سبحان اللہ بھائیو، اس ماہ رمضان کے سلسلے میں دوسری جو بڑی ذمہ داری مجھ پر اور آپ پر آتی ہے وہ یہ کہ اسے مغفرت کا مہینہ اپنے حق میں بنانے کے ساتھ ساتھ، یہ اسے مغفرت کا مہینہ بنانے کے بعد ہم اور آپ اس مہینے کو اللہ کی محبت کے حصول کا مہینہ بنائیں، اللہ کے محبوب بننے کا مہینہ بنائیں، اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے بنانے کا مہینہ بنائیں۔ اور بھائیو یہ بات یاد رکھو، اگر ہم اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے میں کام ہو گئے ہماری دنیا کے مسائل حل ہو جائیں گے، ہماری آخرت سنور جائے گی۔ پرسنل لائف میں، انفرادی زندگی میں اگر ہم مسائل سے دو چار ہیں، اپنے گھر بار کے معاملات میں پریشان ہیں، کاروبار کے معاملات میں پریشان ہیں، ہم اپنی بستی محلے کے مسائل میں پریشان ہیں، قوم و ملت کی جو صورت حال ہے اس سے پریشان ہیں، مسائل آپ کے جو ہوں اگر رب ہم اور آپ سے محبت کرے گا تو کیا ہمیں بے یار مددگار چھوڑ دے گا؟ کیا ہمیں بے سہارا چھوڑ دے گا؟ کیا ہمیں اللہ تعالیٰ دو زمانے کے رحم و کرم پہ چھوڑ دے گا؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اللہ کا وعدہ اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْمَشْهَدُ، اللہ نے کہا کہ ہم ضرور مدد کریں گے، ہمارے اپنے جو رسول ہیں ان کی بھی مدد کریں گے، اور جو لوگ ایمان لاتے ہیں، ایمان والے جو ہوتے ہیں ان کی بھی ہم مدد کریں گے۔ کہاں مدد کریں گے؟ کہا فی الحیات الدنیا، دنیا میں مدد کریں گے، ویوم یقوم الاشہاد، اور قیامت کے دن جب سارے لوگ گواہ بن کر کھڑے ہوں گے وہاں بھی ہم ایسے مومنوں کی مدد کریں گے۔ کیا مطلب؟ اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ ایمان اگر سچا ہو، ایمان اگر پکا ہو، ایمان کے تقاضے میری اور آپ کی زندگی میں پائے جاتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی ہم اور آپ کی مدد کریں گے، آخرت میں بھی مدد کریں گے، اور اس کا راستہ یہی ہے کہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے محبوب بن جائیں، اللہ تعالیٰ کے چہیتے بن جائیں، یہی راستہ ہے۔ یہ تو بنیادی پیغام ہے جو سب سے پہلے مجھے آج کے اس خطبے میں آپ کو دینے تھے۔ پہلی بات یہ تھی کہ ہم اور آپ سب سے پہلے اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ مہینہ جو آ رہا ہے بڑا مبارک ہے، بڑا ہی خیر و برکت والا ہے، اور بڑی ہی اچھی مناسبت ہے، نیکیوں کا موسم ہے۔ اس میں سب سے بڑا کام جو مجھ کو اور آپ کو کرنا ہے، اپنے حق میں مغفرت کا پروانہ حاصل کر لینا، اپنے بھائی چارے کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، اپنے پڑوس کے لیے،
آبا و اجداد جو گزر چکے دنیا سے سب کے لیے مغفرت کا پروانہ حاصل کرنے کا موسم بنا دیں۔ خوب دعائیں کرو، لاؤ اللہ تعالیٰ سے، مانگو اللہ تعالیٰ سے، اور سبحان اللہ لوگوں سے بار بار اگر مانگیں گے وہ اتنا ہی زیادہ چڑھتے ہیں، اور اللہ سے بار بار مانگو گے اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ پسند کرتے ہیں۔ ہم لڑیں گے، گنگنائیں گے، بار بار مانگیں گے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی پسند کریں گے، اور رب جتنے زیادہ خوش ہوں گے اتنا ہی زیادہ اس پر آپ کو نوازیں گے، مغفرت کا پروانہ دیں گے۔ پہلا کام یہ کریں، اور دوسرا کام جو مجھ کو آپ کو کرنا ہے وہ یہ کہ اس مہینے کو اللہ کی محبت کے حصول کا مہینہ بنائیں، اللہ کی محبت کے حاصل کرنے کا مہینہ بنائیں، اور اس کا راستہ یہ ہے کہ فرائض اور سنتوں کی پابندی کریں۔ اور جیسے میں نے کہا یہ صرف نمازوں کے اندر نہیں، نمازوں کے اندر بھی فرائض اور سنتوں کی پابندی کریں۔ زکات ہے، فرض ہے، عام صدقات و خیرات نفل ہے، آپ کے اوپر اپنے متعلقین پر خرچ کرنا فرض ہے، وہ خرچ کریں، اور خرچ سے بڑھ کر زائد نفل بھی لوگوں پہ خرچ کیا کریں۔ آپ کے اوپر حقوق اور واجبات، ذمہ داریاں، فرائض ہیں یا آپ کی ذمہ داریاں ہیں، ان کو ادا کریں، لیکن ان لوگوں کے ساتھ اپنی ذمہ داری سے بڑھ کر بہتر سلوک کریں۔ تو آپ کی زندگی میں جو بھی نیکی ہے اگر وہ فرض کے درجے کی نیکی ہے اس کو کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ نفل درجے کی کثرت سے نیکیاں کرنے کی کوشش کریں۔ اور انہی میں سے ایک بڑی عبادت، بلکہ اس مہینے کی سب سے عظیم جو عبادت ہے، وہ رمضان کے روزے، ماہ رمضان کے روزے۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ اسلامی شریعت نے پانچ باتوں پر اسلام کی بنیاد رکھی، اللہ تعالیٰ نے پانچ باتوں پر اسلام کی بنیاد رکھی ہے، بنیاد اسلام والا خمس، اور ان میں سے ایک بنیاد ماہ رمضان کے روزے رکھنا ہے۔ جس آدمی کو اللہ تعالیٰ نے رمضان کے موسم نصیب کیا، یہ مہینہ جس آدمی کو نصیب ہوا، اس آدمی کو روزہ رکھنا چاہیے۔ فمن شہد منكم الشهر فليصم، جو آدمی اس مہینے میں رہے اس آدمی کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے۔ اب جو بھی بالغ مرد یا عورت، لڑکا یا لڑکی سے لے کر بڑے بڑھاپے تک کے جتنے لوگ ہیں، سب لوگوں پر یہ روزے فرض ہیں۔ ان روزوں سے مستثنا کون ہوتے ہیں؟ ایسا بچہ جو بچہ بالغ نہیں ہے، یا ایسا پاگل آدمی، مجنون آدمی، یا ایسا پاگل یا مجنون آدمی جو آدمی اپنے ہوش و حواس میں نہیں، جس کے اوپر اسلامی شریعت کے احکام نافذ نہیں ہوتے، اس پر بھی روزہ فرض نہیں، شریعت فرض نہیں۔ اور ایسے ہی یہ بات یاد رکھیں، سوئے ہوئے آدمی پر سے شریعت کے احکام اٹھا لیے جاتے ہیں، تو اسی کے حکم میں جو آدمی بے ہوش ہو، جو آدمی ہوش میں نہ ہو، جیسے کبھی ہو جاتا ہے کسی حادثے کے بعد کسی وجہ سے، تو ایسے لوگوں پہ روزے فرض نہیں۔ لیکن اس سے ہٹ کر باقی جو لوگ ہیں، سب لوگوں پر یہ روزے فرض ہوتے ہیں۔ اگر ان کی بیماری کی وجہ سے وہ بیمار ہیں، وہ بے ہوش ہیں، بیماری کی وجہ سے وہ بے ہوش ہیں، تو وہ پھر مریض کے حکم میں۔ تو اب یہاں اسلامی شریعت آپ کو یہ بتاتی ہے کہ ہر مسلمان مرد عورت روزہ رکھے، لیکن ان میں سے اگر کوئی آدمی حالت سفر میں ہے، حالت سفر میں بھی بغیر مشقت کے وہ روزہ رکھ کر سکتا ہے، تو روزہ رکھ لینا چاہیے، اسے چھوٹ ہے، اجازت ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی حالت سفر میں استطاعت نہیں رکھتا ہے، اس لیے روزہ چھوڑتا ہے، یا استطاعت رکھتا ہے، روزہ رکھ سکتا ہے، لیکن پھر بھی سفر کی وجہ سے وہ روزہ رکھنا نہیں چاہتا، اسلامی شریعت کہتی ہے ایسے مسافر کو چھوٹ ہے کہ وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ بعد میں جا کر اسے قضا کرنی پڑے گی۔ جتنے روزے وہ چھوڑے گا اتنے روزوں کی اسے قضا کرنی پڑے گی۔ دوسرا آدمی جسے روزوں سے چھوٹ ہے وہ ہے بیمار آدمی۔ ایسا بیمار جو کسی بھی بیماری کی وجہ سے، چاہے پہلے سے بیمار ہو یا درمیان میں بیمار ہو جائے، حتیٰ کہ روزے کی حالت میں آدمی بیمار ہو جائے، اگر روزے کی وجہ سے بیماری میں تکلیف ہو سکتی ہے، ایسی کمزوری ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے نقصانات ہو، تو پھر اسلامی شریعت کہتی ہے کہ مریض کو بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ پھر اگر یہ مریض ایسا مریض ہے کہ جس مریض کی شفا کی امید ہے، یعنی اب نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، ایک مہینہ نہیں، چھ ماہ بعد بھی اگر اسے شفا ملنے کی امید ہے، تو اس کے لیے ذمہ داری یہ ہے کہ وہ آدمی روزے کی قضا ہی کرے گا۔ اگر ایسی بیماری ہے جس میں شفا کی امید ہے، روزے کی قضا کرے گا۔ لیکن اگر بیماری ایسی ہے کہ جس کی شفا کی عام طور پہ امید نہیں ہوتی، جس میں روزے رکھنے کی آئندہ امید نہیں ہوتی، آدمی باحیات ہے، لیکن بیماری ایسی لگی ہے جس کو عام طور پر ہمیشہ لگی رہنے والی بیماری کہا جاتا ہے، بیمار ایسا کہ جس کے اندر روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے، شفا کی امید نہیں ہے، تو اسلامی شریعت کہتی ہے کہ پھر وہ مسکین کو کھانا کھلا دے، وہ مسکین کو کھانا کھلا دے، اپنے روزے کا کفارہ
कफारा दे दे और मिस्कीन को खाना खिलाना कैसे है, एक दिन के बदले में, एक दिन के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिलाना, एक दिन के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिलाना है और एक वक्त का खाना है। हमारे यहां आमतौर पर एक बात मशहूर है, सहरी और इफ्तारी करवा दे, नहीं ऐसा नहीं, एक दिन एक मरतबा एक मिस्कीन को खिला दें, आपके एक रोजे का कफारा है। और यह जरूरी नहीं है कि रमजान के महीने ही में खिलाए, और ये भी जरूरी नहीं है कि रोजेदार ही को खिलाए, किसी भी फकीर और मिस्कीन को जो मुस्तहिक है। जाहिर बात है रमजान के दिन में तो नहीं खिलाना चाहिए ताकि महीने की हुरमत बाकी रहे, लेकिन रमजान में आप सहरी करवा देते हैं या इफ्तार करवा देते हैं या रमजान के बाद आप किसी फकीर और मिस्कीन को मिलाकर खिला देते हैं, एक साथ 30 खिला दें या अलग अलग करके खिलाए, जैसे भी सहूलत हो 30 मिस्कीनों को खाना खिला दें 30 रोजों के बदले, या 29 मिस्कीनों को खिला दें 29 रोजों के बदले, ये कफारा अदा करने की एक शक्ल है। इन दोनों के साथ साथ वो बूढ़ा आदमी जिसके अंदर रोजा रखने की ताकत नहीं है बुढ़ापे की वजह से, जिस्मानी कुव्वतों के कमजोर हो जाने की वजह से रोजे की ताकत उसके अंदर बाकी नहीं रह गई है, इस्लामी शरीयत कहती है ऐसे बूढ़े का हुक्म भी ऐसे ही बीमार का है जिस बीमार की शिफा की उम्मीद नहीं है, वो भी अपने रोजों का कफारा दे दे, वही मिस्कीनों को खाने खिलाने वाली बात है। इनसे हटकर बात आती है वो औरत जिसके पेट में बच्चा हामिल औरत है, या फिर वो औरत जिसकी गोद में बच्चा है उसे दूध पिलाती है। मसला ये है कि अगर बच्चा हो, पेट में बच्चा हो, रोजा रखने की वजह से बच्चे की सेहत पर नुकसान असर पड़ सकता है, बच्चे को नुकसान हो सकता है, या औरत खुद भी कमजोरी महसूस कर सकती है। चाहे मसला औरत की कमजोर हो जाने का हो या मसला बच्चे की नुकसान का हो, दोनों ही सूरतों में और इसी तरह दूध पिलाने की मुद्दत में अगर ना रोजे से रहेगी तो बच्चे को वाफिर मिकदार में सही मिकदार में दूध नहीं मिलेगा। इसलिए इस्लामी शरीयत कहती है बच्चे की मसलहत के खातिर ऐसी दूध पिलाने वाली मां भी रोजा छोड़ सकती है। अब ये सवाल बड़ा अहम है कि ये जो खवातीन होती हैं, ये जो दूध पिलाने वाली औरत है या फिर ये कि हामिल औरत है, ये क्या करेगी? क्या ये रोजे की कजा करेगी बाद में, या फिर ये कि फिदिया देगी उसका, मिस्कीनों को खाना खिला देगी, या फिर ये कि ये दोनों के दोनों करेगी? इस सिलसिले में आप अहले इल्म की बात अगर सुनेंगे अलग अलग मसले आपको मिलेंगे। मैं मुख्तसर आपको ये बता देता हूं कि अगर ये औरत वक्त पाती है, मिसाल के तौर पर उसे उम्मीद है कि 2 या 4 महीने के बाद वो रोजा रखने के काबिल हो जाएगी, चाहे बच्चे की वलादत के बाद या बच्चे की दूध छुड़ाने के बाद वो रोजा रखने की इस्तेआत रखती है, अगले रमजान से पहले पहले तक रोजा रख सकती है, तो फिर उसको चाहिए कि वो रोजा रखकर रोजे की कजा कर ले, उसको चाहिए कि रोजा रखकर रोजे की कजा कर ले। लेकिन अगर ऐसा मसला है कि हमल के बाद फिर रजात और रजात के बाद हो सकता है फिर हमल हो, अगर यह तसलसल चलता है जिसकी वजह से 1-2 साल लोगों से मुसलसल छूट सकते हैं, तब फिर ऐसी औरत के लिए बेहतर है कि वो फिदिया दे दे। ऐसी औरत के लिए जो रोजा नहीं रख पा सकते, नहीं रख सकती है बच्ची की वजह से, तो फिर ऐसी औरत को चाहिए कि वो फिदिया दे दे, सुस्ती और काहिली की वजह से नहीं, लेकिन बच्चे के मसाइल की वजह से पाए दर पाए रमजान अगले रमजान तक मौका नहीं, या अगले रमजान के बाद फिर रमजान तक मौका नहीं, तो ऐसी खातून फिदिया दे दे। ये इस मसले में सबसे सियाह का बेहतर राय है जो अहले इल्म के तमाम दलाइल को सामने रखने के बाद सामने आती है। इससे हटकर खवातीन इस्लाम में से वो खवातीन जिनकी माहाना मजबूरी होती है, ये मसला इस्लामी शरीयत का है कि उन माहाना मजबूरी के अय्याम में खवातीन नमाज नहीं पढ़ती और नमाजों की कजा भी नहीं है उन पर, लेकिन इन अय्याम के अंदर जो रोजे आते हैं वो रोजे छोड़ देगी, और जितने रोजे उसके छूटते हैं उतने रोजों की वो कजा कर लेगी। इस्लामी शरीयत का यही फैसला, यही मामला है। हत्ता के अगर कोई खातून रोजे से है लेकिन उसकी माहाना मजबूरी इफ्तार से थोड़ी देर भी पहले शुरू हो जाए तो उस रोजे का हिसाब नहीं होता, उस रोजे का हिसाब नहीं होता, उस रोजे को भी वो कजा ही करेगी। इस्लामी शरीयत की यह तरतीब है खवातीन इस्लाम के लिए। हाजिरी गिरामी, रोजे के सिलसिले में एक मसला यह भी याद रखें कि रोजेदार को फर्ज रोजों की नियत रात ही से कर लेनी चाहिए, रात ही से कर लेनी चाहिए। आखिरी वक्त रोजे की नियत कर लेने का वो तुलुए सहर से, तुलुए फजर से पहले, तुलुए फजर से पहले पहले आदमी को नियत कर लेनी चाहिए कि मैं कल रोजा रख रहा हूं। ये नियत आदमी के दिल में इरादा होना चाहिए। अब ये जो तरीका है, ये जो तरीका है कि सहर का वक्त होने के बाद, सहर का वक्त होने
کے بعد جب نماز فجر کا وقت ہو رہا ہوتا ہے تو مسجد کی مائک سے بول کر نیت کروائی جاتی ہے, اللہم انی اصوم بدلک فاغفر لی, اس کی بدعت ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں اس کا حکم بدعت کا ہے, اس لیے کہ آدمی روزہ جو رکھنا چاہتا ہے وہ نیت دل سے ہوتی اور یہ رات ہی سے ہونی چاہیے, آخری وقت طلوع فجر سے ہے, پہلے پہلے تک ہے. لیکن اگر آپ کی نیت کر رہا ہے تو دل کے ارادے کو نیت کہتے ہیں, زبان سے اگر یہ الفاظ پڑھتا ہے تو پھر یہ بدعت ہے. اب بات آپ کو بتاؤں, لوگ سمجھتے نہیں ہیں, بڑی عجیب بات ہے, آدمی فجر میں نیت کر رہا ہے, الفاظ کیا کہہ رہا ہے, اللہم انی اصوم غدا لک, اے اللہ تعالی میں کل تیرے لیے روزہ رکھوں گا. روزہ تو آج کا ہے نا, نماز فجر سے تو روزہ آج کا شروع ہو گیا. آپ یہ بات جانتے ہیں اسلامی شریعت کے حساب سے مغرب سے مغرب تک ایک دن کا حساب ہوتا ہے, 24 گھنٹے کا جو حساب ہوتا ہے مغرب سے مغرب تک کا ہوتا ہے. اب اگر آدمی فجر میں نیت کر رہا ہے تو اس دن کی نیت کر رہا ہے تو آدمی کہنا چاہیے اللہم انی اصوم الیوم لک, آج میں تیرے لیے روزہ رکھتا ہوں. لیکن چونکہ بدعت ہے اور بدعت عام طور پہ ایسی ہی غلطیوں سے بھری ہوتی ہے, نیت یہ کروائی جاتی ہے اے اللہ تعالیٰ میں تیرے لیے کل کا روزہ رکھوں گا, کل روزہ رکھوں گا, پھر آج کے روزے کی نیت کہاں ہوگی, یہ نیت آج کے روزے کی کہاں ہوگی؟ یاد رکھیں اسلامی شریعت نے زبان سے الفاظ کے ذریعے نیت کرنے کا حکم نہیں دیا ہے, اور جس کا حکم اسلام نے نہیں دیا ویسی نیت کرنا اسلامی شریعت کے نظر میں بدعت قرار پاتا ہے. تو رات ہی سے نیت رکھنا اور پھر دن کے دن میں روزے کی تعلیمات جو ہے ان کی پابندی کرنا, یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ روزے کے حالت میں آدمی کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, جھوٹی بات پر عمل نہیں کرنا چاہیے. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ روزے کی حالت میں آدمی کو لڑنے جھگڑنے سے پرہیز کرنا چاہیے, بلکہ سامنے والا بڑھ کر اگر لڑنے آ رہا ہے تب بھی آپ کو کہنا چاہیے کہ انی مروکن صائم, آج میں روزے سے ہوں, میرے لڑنے کا دن نہیں. بڑی عجیب بات ہے لیکن یہ سچائی ہے کہ آپ دیکھو رمضان میں شیطان بھی قید کر دیے جاتے ہیں, لیکن نفس کے اندر کا شیطان رمضان کے مہینے ہی میں زیادہ بھڑکاتا ہے. ہماری کتنی لڑائیاں ہیں تو رمضان ہی میں لڑی جاتی ہیں, مسجدوں کی لڑائیاں, ٹرسٹ کی لڑائیاں, جمعیت کی لڑائیاں, جماعت کی لڑائیاں, عہدوں کی لڑائیاں, منصب کی لڑائیاں, ساری لڑائیاں رمضان ہی میں لڑی جاتی ہیں. امت کی فکر رمضان ہی میں ہوتی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تو کہا سامنے والا اگر آگے بڑھ کر لڑنا چاہے, سامنے والا لڑائی چھیڑ رہا ہے تب بھی تم کہو انی مروکن صائم, میں روزے سے ہوں, آپ پیدا لڑ نہیں سکتا, میں تمہیں جواب نہیں دے سکتا. سبحان اللہ, لیکن یہ نفس ہے, نفس کا شیطان ہے, روزوں کو یوں بھی برباد کرواتا ہے کہ رمضان میں لڑائیاں لگاتا ہے. یاد رکھو رمضان کے مہینہ کو سکون گزارنا یہ مسلمان کے روزے کی پہچان ہے اور روزے دار ہونے کی علامت ہے کہ وہ لڑائی جھگڑوں سے دور رہے رہتا. روزوں کی ایسے بھی حفاظت کیجیے. روزوں کے سلسلے میں یہ بات یاد رکھیں, اگر آدمی بھول کر کھا لیتا ہے پی لیتا ہے, یعنی اسے یاد نہیں کہ روزے سے ہے, تو جب یاد آیا تب رک جائے, جو کھا لیا اس کی وجہ سے اس کا روزہ متاثر نہیں ہوگا. روزے کی حالت میں آپ مسواک کر سکتے ہیں, روزے کی حالت میں آپ برش کر سکتے ہیں, لیکن اگر پیسٹ استعمال کرتے ہیں اس کا کچھ حصہ باقی رہے تو مناسب نہیں ہوتا. بہتر یہ ہے کہ روزے کی حالت میں یا مسواک کریں یا برش کر رہے تو بغیر پیسٹ کے روزے کی حالت میں کر لیا کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیں کہ روزے کی حالت میں آپ کو اگر ضرورت محسوس ہوتی ہے, گرمی کے ایام ہیں, آپ غسل کر سکتے ہیں, آپ غسل کر سکتے ہیں, یا غسل نہ کر کے سر پہ ٹھنڈا پانی بالکل ڈال سکتے ہیں. لوگوں کے درمیان ایک بات مشہور ہے, آدمی روزے کی حالت میں غسل کرے یا سر پہ پانی ڈالے تو روزہ مکروہ ہو جائے. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں. آپ گرمی کی شدت کی وجہ سے پانی ڈالیں یا غسل کریں, اسلامی شریعت کی نظر میں بالکل آپ کو اس کی چھوٹ ہے. اور جہاں تک قے کی بات ہے, اگر آدمی کوئی ایسی غلطی کرتا ہے, اپنے ہاتھ سے اپنی کوشش سے قے کرتا ہے, تو پھر وہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے, آدمی کو اس روزے کی قضا کرنی پڑے گی. اور اگر آدمی نے کوشش نہیں کی, طبیعت کی خرابی کی وجہ سے کبھی کوئی بو سونگ لی, کبھی اس کو سر درد آ گیا, قے خود بخود ہو گئی, تو خود بخود ہونے والی قے سے آدمی کا روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. آدمی کو اس کا جب اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں. آدمی کو یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ روزے کی حالت میں شادی شدہ لوگ اپنی میاں بیوی کے تعلقات سے دور رہیں گے. اگر روزے کی حالت میں دونوں نے تعلق قائم کر لیا, اسلامی شریعت کہتی ہے وہ روزہ تو باطل ہوگا ہی, لیکن اس کے کفارے میں مسلسل 2 مہینے کے روزے رکھنے پڑیں گے. درمیان میں ایک دن بھی اگر چھوٹ گیا تو پھر آپ کو نیا حساب پھر وہاں سے 60 روزے
करने का हिसाब करना पड़ेगा, आपको रमजान की हुर्मत का ख्याल रखना चाहिए। और इसीलिए इस्लामी शरीयत ये कहती है कि ऐसे नौजवान जो अपने जज्बात पे काबू नहीं रखते, वो अपनी बीवी का बोसा भी नहीं ले सकते रोजे की हालत में। अल्लाह के नबी के पास एक बूढ़ा आया, इजाजत मांगी, अल्लाह के नबी ने इजाजत दे दी कि बोसा ले सकते हो। वही एक दूसरा आदमी आया, अल्लाह के नबी ने कहा नहीं तुम नहीं ले सकते। साहबी कहते हैं मैंने ये देखा कि जिसको इजाजत दी वो बूढ़ा है और जिसको इजाजत नहीं दी वो नौजवान है। इसलिए कि आदमी इब्तिदा करेगा तो फिर रुकना मुश्किल होगा। तो इस्लाम कहता है कि अपने आप को ऐसी हालत में दूर ही रखो, ये बेहतर है। और इससे हटकर आदमी अपनी तरफ से कोई ऐसी गलती नहीं की, सोया रहा उसी हालत में नापाकी हो गई। आदमी ने अपनी तरफ से कोई गलती नहीं की, ऐसे ही आदमी की नापाकी हो गई तो उसकी वजह से रोजा टूटता भी नहीं है, मकरूह भी होता नहीं। आदमी को जब पता चले उठकर आदमी गुस्ल कर ले तो उसका रोजा महफूज रहता है, उसके रोजे में कोई खलल नहीं पैदा होता। ये कुछ मुतफर्रिक मसाइल थे जिनका तज़किरा मैंने मुनासिब समझा आपके सामने। रोजे के हवाले से जो बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ ये कि रमजान का जो महीना आ रहा है, इस महीने की सबसे अधिक इबादत रमजान के रोजे हैं। अपने रोजों की हिफाजत करें, अपने रोजों की फिक्र करें, अपने रोजों को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करें। अल्लाह के नबी की इस हदीस को याद रखें कि इस रोजा भूख और प्यास का नाम नहीं है। मन लम यदअ क़ौल अस-सूरि वल आमिल वल अमल बिह फलैस लिल्लाहि हाजतुन यदअ ताअमहु व शराबहु। जो आदमी झूठ बोलना ना छोड़े, झूठ पे अमल करना ना छोड़े, तो अल्लाह को उसकी भूख और प्यास की कोई जरूरत नहीं। मतलब ये कि आपने भूख और प्यास को रोजा समझ लिया तो ये आपकी गलतफहमी है। रोजा दरअसल अल्लाह ताला की इबादत की नीयत से उन तमाम बातों से रुके रहने का नाम है। खाने पीने से रुके रहना, अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने से रुके रहना, साथ में उन तमाम गलत बातों से रुके रहना जिनसे इस्लामी शरीयत ने मना किया है, ये असल में रोजा है। अपने रोजे को वाकई मानों में रोजा बनाने की कोशिश करो, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। हाजिरीन जुमा, आज की इस किताब में मैंने आपके सामने सिर्फ तीन बातें कही। पहली बात यह कही है कि माह रमजान को अपने आप में मगफिरत का महीना बनाओ। दूसरी बात मैंने आपके सामने ये रखी है कि इस महीने को अल्लाह ताला की मोहब्बत कमाने का महीना बनाओ। और तीसरी बात मैंने आपके सामने रखी है कि फराइज और मुस्तहबात में सबसे पहला फरीजा वो है रोजा, जो इस महीने के अंदर खास तौर पे मुझको और आपको रखना है। इस रोजे से मुताल्लिक कुछ अहकाम आपके सामने रखे गए, इन अहकाम की रोशनी में रोजा रखने और रोजे की हिफाजत करने की कोशिश करें। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला रमजान का महीना हम सबको नसीब फरमाए और हम सबकी इबादतों को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए।